منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے، سب کہیں جس سمت دیکھتا ہوں نظارہ، شیر دیکھیے، لوگ مرحب سے تشبیہ دیتے ہیں اپنے لیڈروں کو، ہے پیر صاحب نے سانو دسیا کے جی، پیر صاحب نے سانو دسیا کہ مرحب کون سی، اودا کی حال ہویا تے کدے ہتھوں آیا، ہے شیر سماعت سناؤ قبلہ پیر صاحب، مرحب دو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، مرغب تو نیم ہے سر مقتل پڑا ہوا، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا گے، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے، حاکم بھائی شیر دیکھو، کل کا جمال جز کے، کل کا جمال جز کے چہرے سے ہے عیاں، کل کا جمال جز کے چہرے سے ہے عیاں، کل کا جمال جز کے آیا، گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے، اور مکتے سے قبل شیر ہے، تم دخل دے کے باب میں، تم دخل دے رہے ہو عقیدت کے باب میں، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے، دیکھو معاملہ یہ ہمارا علی کا ہے، اور مکتا ہے، اور مکتا ہے، تو
کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، تجھ پر کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے، تجھ پر کرم نصیر یہ سارا، میرا نعرہ لانے سے دل کر رہا ہے لیکن مصرع کہو کہ تجھ پر تجھ پر تجھ پر کرم نصیر یہ سارا، نعرہ سند گئے ہمارے پاس، ہم گئے علی کے اور ہمارا علی علی حیدری، نعرہ حیدری یا علی یا علی یا علی یا علی، علی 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 علی،